इमामबाड़ा खारादर, शबे 26 मार्च सन 61 मुताबिक शबे 8 शव्वाल। जनाब अल्लामा रशीद तराबी साहब की तकरीर समाअत फरमाइए। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ومبرم خطابه العظيم وأما الجدار كان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا صلوات سورة كهف کلام مجید کا 18 سورہ آیت کا نشان 82 ارشاد ہوتا ہے اور وہ دیوار وہ دو یتیم بچوں کی ہے جو شہر میں رہتے ہیں اور ان دونوں کا باپ صالح تھا اس دیوار کے نیچے ان دونوں بچوں کا خزانہ ہے تیرے رب نے یہی چاہا کہ یہ بچے جوان ہوں اور اپنے خزانے کو نکال لیں یہ تیرے رب کی رحمت ہے موسیٰ میں نے یہ گرتی ہوئی دیوار کو صحرا میں اس لیے پھر سے بنا دیا کہ یہ اللہ ہی کا حکم تھا میں نے اپنی طرف سے کوئی کام نہیں کیا یہ تیرے رب کی رحمت ہے موسیٰ اور یہ ہے تاویل میرے ان تمام کاموں کی کہ جس پر
तुझको सब्र की इस्तेताअत न थी। कुरान मजीद की मुसलसल तिलावत करने वालों से ये वाकया सूरह कहफ का पोशीदा नहीं है। हजरत मूसा की मईयत में एक कश्ती में बैठकर उस कश्ती को मायूब कर दिया था, उसमें सुराग डाल दिए थे, एक लड़के को कत्ल किया था और एक गिरती हुई दीवार की तामीर की थी। बार बार हजरत मूसा ये कह रहे थे कि अच्छी खासी कश्ती को खराब करना, किसी बच्चे को कत्ल कर देना, और एक ऐसे मौके पर जबकि हम भूख में परेशान थे सहरा में जाके एक दीवार की तामीर कर देना, ये उमूर हमारे अकुल में नहीं आते। तो उस वक्त उन्होंने अपने उमूर की तावील की। मिन जुमला उसके यही कि जिस दीवार की हजरत खिज्र ने तामीर की उसके मुतालिक उन्होंने इफहाम व तफहीम की सूरत में ये कहा कि ऐ मूसा, ये तेरे रब का हुक्म है, ये मेरा फेल नहीं है। उसकी मर्जी ये थी कि ये दीवार गिरने न पाए, इसमें यतीम बच्चों का खजाना पिन्हा है नीचे, और अल्लाह ने यही चाहा कि उसकी हिफाजत करे। इस आयत के मुतालिक और कुछ नहीं कहना है सिवाय इसके कि शेख सदूक ने अमाली में अपने असनाद से रिवायत की जैद शहीद से। जैद शहीद इमाम ज़ैनुल आबिदीन के वो साहबजादे हैं कि जिनकी याद आप साल में एक मर्तबा मनाते हैं। जैद शहीद ने इस आयत की तिलावत करके अपने दोस्तों से ये कहा कि सुनो, खुदावंद आलम ने दो यतीम बच्चों के खजानों की हिफाजत की इसलिए कि उनका बाप सालेह था। इरशाद फरमाया कि हम ज्यादा मुस्तहक हैं हिफाजत के, हम ज्यादा मुस्तहक हैं हिफाजत के कि हमारे जद मोहम्मद मुस्तफा। और हमारी दादी सिद्दीक़े ताहिरा फातिमा जहरा सलवातुल्लाहि वसलाम। ये जैद शहीद ने सर्फ किया इस आयत को इस माना में कि हम ज्यादा मुस्तहक हिफाजत हैं और खुदा यकीनन हमारी भी हिफाजत करेगा। इस सिलसिले में मासूमीन के और भी अहादीस हैं। चुनाचे शेख सदूक ने अपने सही तरीन असनाद से सादिक आले मोहम्मद से रिवायत की कि मासूम ने फरमाया अपने रावी से कि तुझको मालूम है दीवार के नीचे खजाना क्या था? सोना था, चांदी थी, अमवाल थे। अर्ज किया नहीं मालूम। इरशाद फरमाया दीवार के नीचे एक कागज था और उस कागज पे ये लिखा हुआ था, ताज्जुब करता हूं उस शख्स पर जिसको मौत का यकीन हो और वो हंसता हो। ये सादिक आले मोहम्मद का इरशाद है। अजिबत लिमन यकन बिल मौत व हुआ यफरह, ताज्जुब करता हूं उससे जिसको मौत पे यकीन हो और वो फरहनाक हो। हकीकत यह है कि इस आयत की तिलावत से आयत की तावील पर गुफ्तगु मकसूद नहीं थी, बल्कि वाकई मासूम ने इस खजाने का जो पता दिया कि दीवार के नीचे खजाना था और चाहता था खुदा कि ये बच्चे बड़े होकर
اس خزانے کو پا لیں. اور معصوم فرماتے ہیں خزانہ یہ تھا کہ اگر موت پر یقین ہے تو مسرتیں کیسی. بہت ہی عجیب بات ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مستبدین عالم جن کو کچھ ظلم کی عادت سی ہو گئی ہے, جو استبداد پر تلے ہوئے ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان کو نہ اپنی موت پر یقین ہے نہ ان کو محشر پر اعتقاد ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر موت آنی ہے تو ہم اس کو ٹالیں گے بہت دنوں, اور محشر کے لیے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قطعاً عقیدہ نہیں ہے محشر پہ, ورنہ انسان اتنا ظالم تو ہو نہیں سکتا. ظلم کے اس کمال پر تو انسان جا نہیں سکتا. دولتیں, وجاہتیں, سلطنتیں, امیریاں, توانگری, یہ سب کی حد نہ زیادہ جھٹکا ہے نا, یا کوئی اس پہ اعتراض ہے کسی کو؟ نزا کی ہچکی اس پورے تبختر کی حد ہے, اس پورے تکاثر کی حد ہے, اور پھر کیا ہے کچھ نہیں معلوم. حضرت ذوالقرنین کا نام اس آیت کے بعد ہی قرآن میں آیا ہے, سورہ کہف میں. مفسرین نے کہا, وہ بھی بڑے حکیم تھے, کسی نے کہا نہیں ربع مسکون عالم پر حکومت رکھتے تھے, کسی نے کہا ساری دنیا میں دو ہی مومن حکمران تھے, یا حضرت سلیمان یا حضرت ذوالقرنین, اور دو کافر ساری دنیا پر حکمران تھے, یا فرعون یا بخت نصر. تو یہ ذوالقرنین کے متعلق ایک عجیب بات مشہور ہے, یاد رکھیے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, کہ ایک مرتبہ راستے سے گزر رہے تھے, ایک قبرستان میں پہنچے, دیکھا ایک بڈھا آدمی بہت سی قبروں سے, بوسیدہ قبروں سے کھوپڑیوں کو نکال کے الٹ رہا ہے. کبھی الٹتا ہے, پلٹتا ہے, پھر اس کو رکھ دیتا ہے, پھر الٹتا ہے, پھر اس کو دیکھتا ہے, رکھ دیتا ہے. جا کے ذوالقرنین کھڑے ہو گئے, کہا کیا ہو رہا ہے, یہ انسانی کھوپڑیوں کو قبر سے نکال کے کیا دیکھ رہا ہے؟ کہا حضور 20 برس سے یہی کام کر رہا ہوں کہ ان کھوپڑیوں کو دیکھ کے یہ پہچانوں اس میں دولت مند کون ہے اور فقیر کون ہے. 20 برس سے یہی کام کر رہا ہوں کہ یہ پہچانوں کھوپڑی کو دیکھ کے کہ اس میں دولت مند کون ہے اور فقیر کون ہے. حضرت ذوالقرنین جیسے حکیم عبرت لیتے ہوئے چلے کہ کہاں ہے حد توانگری, کہاں ہے حد وجاہت و سلطنت و حکومت, اور اس طرح سے ذرا سی عارضی حکومتوں پر اکڑنے والے اگر ظلم پر تل جائیں تو پھر صد آفرین ہے مظلوم کے اس صبر پر جو یہ یقین کر کے صبر کر رہا ہے کہ محشر میں تو آنا ہے نا. بہر صورت اگر انسان واقعی مسلمان ہے, کلمہ گو ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے, اور یہ جانتا ہے کہ عقیدہ محشر ضرورت دین ہے جس کا انکار کفر ہے, یوم آخر پر یقین رکھنا ہے, اس کے لیے اپنے کو آمادہ رکھنا ہے, تو پھر ہم تو نہیں سمجھتے کہ انسان کبھی کسی وقت بھی اپنے حدود کو توڑ کے نکل سکتا ہے, کبھی نہیں. اور اب رہا, جیسے کہ میری عادت ہے, میں تو ہمیشہ واضح کرتے رہتا ہوں کہ ظلم کے مقابل میں ہمیشہ فتح مظلوم کی ہے,
ہمیشہ فتح مظلوم کی ہے. ظالم نے ظلم کیا سمجھو شکست ہو گئی، سمجھو شکست ہو گئی. مظلوم نے صبر کیا سمجھو کہ فاتح ہے، سمجھو کہ. اب اگر ایک فرد پر ظلم ہوا اور وہ فرد مظلوم ہے تو سمجھ لو فرد کی فتح ہے. اگر پوری قوم پر ظلم ہوا اور پوری قوم نے صبر کیا تو سمجھ لو پوری قوم کی فتح ہے. وہ انفرادی ہو کہ اجتماعی، اور پھر ہم اپنا تعارف کروا دیں، بہت سے اجنبی ہیں وہ جان لیں. ہم وہ ہیں کہ جن کو اس آقا کی غلامی پر ناز ہے، اس آقا کی غلامی پر ناز ہے کہ بیت المال میں ایک دن بہت سا مال آیا. خلافت رابعہ کا زمانہ تھا، امیر المومنین ظاہر خلافت کے ساتھ وابستہ تھے. کسی نے کہا مولا آج اس میں آپ کا حصہ بھی ہے، مولا ایک گھوڑا خرید لیجئے. یاد رکھیں گے آپ ان باتوں کو، مولا ایک گھوڑا خرید لیجئے. ارشاد فرمایا کیوں؟ کہا مولا آپ کے لیے ضروری ہے، آپ کو جنگ کے میدان میں جانا پڑتا ہے. ارشاد فرمایا مجھے ضرورت نہیں، مجھے ضرورت نہیں ہے. عرض کیا کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب جنگ کے میدان میں لڑائی چھڑ جاتی ہے جاتا ہوں تو میں مڑ کے بھاگتا نہیں، اور جو میرے سامنے ہار مان کے بھاگتا ہے میں اس کے پیچھے دوڑتا نہیں. مجھے گھوڑے کی ضرورت نہیں، سن لو ہم اس کے غلام ہیں. کیا کہہ رہا ہوں، کیا کہتا رہوں گا، میرا دل ہی بہتر جانتا ہے. یعنی جب چھڑ جائے پیکار تو نہ پلٹنے کا مقام ہے، اور اگر کوئی بھاگ رہا ہے تو نہ اس کے پیچھے دوڑنے کی عادت ہے. یہ تربیت ہے جو مولا نے عطا کی ہے، اور اس پر زندگی ہے، گھبرانے کا موقع نہیں. فرد مظلوم ہو تو صبر کرے، جماعت مظلوم ہو تو صبر کرے، اس لیے کہ عقیدہ ہے محشر پر، اور یہ دو دن کی دنیا گزشتنی و گزاشتنی ہے، جائے گی، کوئی نہ رہا کوئی نہ رہے گا. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، اسی واحد قہار کے لیے ہے. اس دن نہ فرائنہ ہے نہ اکاسرہ ہے نہ قیاسرہ ہے، اس دن نہ نماردہ ہیں، اس دن نہ سلطنتیں ہیں نہ وجاہتیں ہیں، اور اس دن آواز آ رہی ہے فقط جئتمونا فرادا. آج ہماری بارگاہ میں اکیلے آئے، اکیلے آئے. کہاں ہیں تمہارے مجمع، کہاں ہیں تمہاری اکثریتیں، کہاں ہیں تمہاری وجاہتیں، کہاں ہیں وہ تمہارے سفارش کرنے والے جن پر تم کو ناز تھا؟ آج تم اکیلے ہماری بارگاہ میں آئے. جیسے ہم نے تم کو پہلی مرتبہ تنہا پیدا کیا تھا، آج تم تنہا ہماری بارگاہ میں آئے، تم کو ایسا ہی آنا تھا. اور ادھر صاحبان ایمان کے لیے کہا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، خدا اس روز محشر اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا اور صاحبان ایمان اس کے ساتھ ساتھ رہیں گے. نورہم یسعا بین ایدیہم و بایمانہم، ان کا نور کبھی داہنے جانب دوڑتا ہوگا کبھی سامنے دوڑتا ہوگا. یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، اور وہ کہتے ہوں گے پروردگار ہمارے نور کو اور مکمل فرما. تو مظلوم نہ یہاں تنہا ہے نہ وہاں تنہا ہے. ظالم یہ محسوس کرتا ہے کہ یہاں تو بڑے مجمع ہیں، کون میرا بگاڑ سکتا ہے، مگر حقیقت میں ظلم کے اعتبار سے یہاں بھی تنہا ہے وہاں بھی تنہا ہے. اس کے ساتھی اس سے دور بھاگتے ہیں، اس کے عزیز اس کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں،
اس کے مصاحب اس سے دوری چاہتے ہیں، ایک تنہائی سی تنہائی محسوس کرتا ہے۔ بہر صورت عزیزان گرامی، ناز یہی ہے کہ مظلوم ہے، مظلوم ہے۔ ایک بات یاد رکھیے کہ لاہور میں ایک بڑے ذمہ دار افسر نے، جو بہت ہی تعلیم یافتہ بھی ہیں، بڑے مقام پہ فائز ہیں، ایک دن عجیب ناصحانہ انداز میں میرے ایک دوست سے کہنے لگے کہ بھائی بڑی عجیب بات ہے کہ مجلسوں میں، محرم کی ہو یا کبھی کی، یہ اتنا ذاکرین ہنگامہ کرتے ہیں حسین کی مظلومیت کا، کہ ایسے مظلوم تھے، ایسے مظلوم تھے، ایسے مظلوم تھے، یہاں تک کہ وہ مظلومیت کی داستان سنتے سنتے طبیعت پریشان ہو جاتی ہے، طبیعت پریشان ہو جاتی ہے۔ تو یہ صاحب بڑے خاموش ہو گئے۔ وہ ان کا آنا کبھی کراچی میں ہوا، انہوں نے یہ تذکرہ میرے سامنے کیا۔ میں نے کہا حیرت ہے، مجلسوں میں اس قدر جاتے ہو، ذرا سا جواب نہ دے سکے، ذرا سا جواب نہ دے سکے۔ حسین کی مظلومیت کی داستان نہ دہرائی جائے تو کیا حسین کے ظلم کو بیان کیا؟ بھئی دو ہی چیزیں ہیں نا، یا مظلوم یا ظالم۔ حسین مظلوم ہے تو کہا مظلوم نہ کہو، پھر کیا کہیں؟ ان کا ظلم بتلائیں، سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ اچھا، اس کے نفسیاتی اثرات کیا تھے؟ وہ کیوں کہہ رہا تھا پڑھا لکھا آدمی کہ حسین کی مظلومیت پر اس قدر گفتگو نہ ہو؟ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ مظلومیت پر گفتگو نہ کرو، شجاعت پہ گفتگو کرو۔ تو یہ تو گفتگو اور ہو گئی، یہ اور گفتگو ہو گئی۔ گفتگو یہ ہے کہ ظالم وہ ہوتا ہے جو بزدل ہو، مظلوم ہی وہی ہے جو شجاع ہو۔ مظلوم اسی کو کہتے ہیں جو شجاع ہو، ہمیشہ بزدل ظلم کرتا ہے، بزدل ظلم کرتا ہے، اور جو شجاع ہوتا ہے وہ مظلوم ہو جاتا ہے۔ مظلومیت عین شجاعت ہے، مظلومیت عین شجاعت ہے۔ یعنی شجاعت وہ صبر ہے کہ پائے استقامت، پیچھے نہ ہٹے۔ اگر کسی نظریے کا اعلان کر دیا تو پھر قدم پیچھے نہ ہٹے، اب جو کچھ بھی ظلم ہو، جو کچھ بھی ظلم ہو۔ مظلوم اسی کو کہتے ہیں کہ اس کے نظریات بار بار نہ بدلیں، ایک نظریے پر قائم ہو، صبر کرے، ظلم اٹھائے۔ اور ظالم وہ جو بزدل ہے، ہر ظالم بزدل ہے، ہر ظالم بزدل ہے۔ اگر تاریخ اسلام میں کسی نے ظلم کیا تو وہ بزدل ہے، اور تاریخ انسانیت میں کسی نے ظلم کیا تو وہ بزدل ہے۔ اب اس کے بعد ظلم کی تاریخ پر نظر ڈالیے تو پتہ چلے گا کہ بزدلی کی تاریخ، جبن کی تاریخ، ورنہ شجاعت کی تاریخ کچھ اور ہوتی ہے۔ شجاعت وہ کہ جہاں تلوار امر حق میں کھینچے، شجاعت وہ کہ جہاں پیکار امر حق میں ہو۔ تو جب امر حق میں پیکار کا اعلان ہو تو اس وقت پیچھے ہٹنے والے اگر کسی کا گھر جلانے جائیں تو وہ بزدل نہیں؟ یہ ہے فکر کا موقع کہ ظلم بزدلی اور مظلوم مقام شجاعت پر ہے۔ اس لیے پیغمبر اسلام ہمیشہ یہی کہتے ہوئے پائے گئے کہ سلطنت کفر کے ساتھ باقی رہ سکتی ہے، الملک یبقا مع الکفر، حکومت کفر کے ساتھ باقی رہتی ہے، ولا یبقا مع الظلم، ظلم کے ساتھ حکومت باقی نہیں رہتی، حکومتیں الٹ جاتی ہیں۔ اب رہا دیر، بھئی اتنی دیر ہو گئی، 26 برس ہو گئے، 28 برس ہو گئے، 30 برس ہو گئے، تو آپ کی تکلیف شرعی نہیں ہے کہ آپ یہ فکر کریں، یہ آپ کی تکلیف نہیں ہے،
دیری میری نسبت سے، دیری آپ کی نسبت سے، جو زمان و مکان کا خالق ہو، جو وقت کا خلاق ہو، اس کی نسبت سے دیری کہاں؟ جہاں کائنات کی لاکھوں گردشیں آنے واحد سے زیادہ وقت نہ رکھتی ہوں، اس کے لیے کیا دیری ہے؟ 27 برس، 27,000 برس گزر جائیں، 27,000 برس گزر جائیں، فرق اتنا ہی کہ مسلمان ہو تو سمجھنے کی کوشش کرو کہ ہر قبر میں کچھ ہے۔ بھئی یہ جملے سمجھو، یاد کرو، گفتگو کے موقع پہ دہراؤ۔ محنت اسی لیے ہوتی ہے کہ ذہنوں میں باتیں رہیں نوجوانوں کے۔ بزرگوں کا تو کیا کہنا، وہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں۔ میں ایک طالب علم کی حیثیت سے گفتگو کرتا ہوں، کبھی علم کا دعویٰ نہیں کیا۔ مسلمان اگر ہو تو یہ عقیدہ رہے کہ ہر مٹی کے ڈھیر میں کچھ ہے، وہ کچھ صحیح، اور اس لیے کہ آیت یہ کہتی ہے ان الساعت آتیت لا ریب فیہا، قیامت کو آنا ہے اس میں شک نہیں۔ وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ، مَنْ جو ذوی العقول کے لیے ہے، جو کچھ قبروں میں ہے خدا ان کو اٹھائے گا۔ اس لفظ، اس حرف من سے استدلال کرو، ان اللہ يبعث من فی القبور، جو قبر میں ہیں ان کو خدا اٹھائے گا۔ ما فی القبور نہیں ہے، ما غیر ذوی العقول کے لیے ہے، من فی القبور جو لوگ قبروں میں ہیں اللہ ان کو اٹھائے گا۔ 5,000 برس پہلے گئے ہیں قبر میں تو ان کو بھی اٹھائے گا، 50,000 برس پہلے گئے ہیں ان کو بھی اٹھائے گا۔ ہے کچھ مٹی کے ڈھیر میں، ہے کچھ مٹی کے ڈھیر میں۔ حضرت ابو الحسن ثالث امام علی جنقی صلوات اللہ وسلامہ، ہر سمت ابن عیون بیان کرتا ہے کہ میں امام کے ساتھ ساتھ تھا، کہ ایک مرتبہ، مشہور واقعہ ہے، ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ گرمی، شدید گرمی کا زمانہ، اور امام کے ساتھ اضباب میں انتہائی سردی کے گرم کپڑے۔ مجھے شک ہوا کہ یہ ہیں وہ کہ جن کی امامت پہ لوگ عقیدہ رکھتے ہیں۔ تو کہتا ہے رات ہوئی، ایک صحرا میں ہم اتر پڑے، اور اس کے بعد تند ہوا چلی، تیز طوفان آئے، قیامت کی بارش ہوئی، بارش کے ساتھ تیز یالا باری ہوئی، برف پڑی، اور ایک مرتبہ شدت کی سردی ہوئی۔ ہمارے ساتھ سب گرمی کے کپڑے تھے، ہم کانپنے لگے۔ تو بیان کرتا ہے کہ نصف شب کے وقت ابو الحسن ثالث کا خادم آیا، اور اس نے خیمے کے دروازے سے کہا، مولا نے تیرے لیے گرم کپڑے بھیجے۔ سردی سے محفوظ کرنے کے لیے تجھ کو گرم کپڑے۔ وہ بیان کرتا ہے میں گھبرا گیا ہوں۔ صبح کو جب ہم وہاں سے چلے تو بارش کی شدت نے مختلف مقامات پر زمین میں گڑھے ڈال دیے تھے۔ ایک مقام پر میں نے دیکھا کہ اس کھلے میدان میں ایک گڑھے میں سے ہڈیاں باہر نکلی۔ امام بھی باہر تشریف رکھتے تھے، میں نے عرض کیا، فرزند رسول، اس میدان کو دیکھیے، لقودق میدان، کبھی انسان کا نام و نشان نہ ہوگا، اور یہاں بھی ہڈیاں۔ ارشاد فرمایا، ہر سما ساری روئے زمین میں ایک انچ زمین بھی ایسی نہیں ہے کہ جس میں کوئی انسان دفن نہ ہو، کوئی انسان دفن نہ ہو۔ اور ان اللہ یبعث من فی القبور، اور جو قبروں میں ہیں ان کو خدا اٹھائے گا۔ جہاں کہیں دفن ہے تو اگر مسلمان ہو تو اس کا عقیدہ رکھو کہ قبروں میں کچھ ہے، کچھ ہے، اگر محشر۔ اب آپ سمجھ گئے میرے استدلال۔ اور جو یہ کہہ کے قبروں کو ڈھا دے کہ کچھ نہیں، تو وہ نہ محشر کا قائل ہے نہ مسلمان ہے۔
اگر کوئی یہ کہہ دے کہ اس مٹی کے ڈھیر میں اب کچھ نہیں ہے, 50 برس ہو گئے, تو آیت کا اس کو یا تو خیال نہیں رہا, اور اگر پڑھتا ہے عرب ہے, مادری زبان عربی ہے, تو پھر کیا کہنے, وہ اتنا نہیں سمجھتا. یبعث من فی القبور, مبعوث ہوں گے قبر والے, لا الہ الا اللہ. اور پھر یہ, اور پھر اس کے ساتھ کلام مجید کی وہ آیتیں کہ جہاں واضح طور پر بتلا دیا گیا کہ دیکھو, یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم, اے صاحبان ایمان, ان کو دوست نہ رکھنا, اس قوم کو دوست نہ رکھنا جس قوم پر اللہ کا غضب آ چکا. قد یئسوا من الآخرہ, یہ لوگ آخرت سے مایوس ہیں. بہت غور سے سنیے آیت, قد یئسوا من الآخرہ کما یئس الکفار من اصحاب القبور, یہ اس طرح سے آخرت سے مایوس ہیں جیسے کافر صاحبان قبر سے مایوس ہیں. یہاں مایوس انکار, یہ لوگ انکار کرتے ہیں محشر کا جیسے کہ کافر منکر ہیں کہ کوئی چیز قبر میں ہے. تو کسی قبر میں کسی کے وجود کو نہ ماننا انکار قرآن ہے, انکار قرآن کفر ہے. کما یئس الکفار من اصحاب القبور, قبروں میں کچھ ہے, قبروں میں کچھ ہے. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا, ہمارا موقف تو یہ ہے, ہمارا موقف تو یہ ہے کہ قدم جمے ہوئے, پائے استقامت غیر متزلزل, اب جو ہو صبر ہمارا شعار, ظلم کی عادت نہیں, ظلم کی عادت نہیں. اور اس دن کا انتظار کہ یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم, کہ عدل کا دن ظالم پر اس دن سے زیادہ گراں ہوگا جس دن کے مظلوم پر ظلم ہو رہا تھا. ذرا سا سمجھنے کی کوشش کیجئے, عدل کا دن ظالم کے لیے اتنا تکلیف دہ ہوگا, اتنا زحمت رسا ہوگا اور اتنا شدید ہوگا کہ مظلوم پر جو ظلم کا دن تھا وہ اس کے سامنے کچھ نہیں. تو ایسی منزل پر جب اتنا اطمینان ہو تو مطمئن چلو. یہی درس دیا, یہی سمجھایا, یہی بتلایا. متوکل نے قبریں کھود ڈالی, کہا کربلا کوئی نہ جائے زیارت. دور امام علی نقی کا, دور امام علی نقی کا, ایوب ابن نوح ابن دراج نقی خدمت با سعادت میں حاضر ہے. عرض کی فرزند رسول کچھ خبر ہے؟ جد کی قبر کھد رہی ہے. ارشاد فرمایا کاغذ ہے تیرے پاس؟ عرض کی ہاں. کہا لکھتے جا, لکھتے جا, زیارت جامعہ لکھوا دی. کہا کھدنے دو قبر, حسین کی قبر دلوں میں, پڑھتے جاؤ زیارت. السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ, یہ ہے تادیب, یہ ہے تربیت, اور یہی ہے وہ زیارت جامعہ جہاں ہم عرض کرتے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ آٹھویں شوال کے لیے بہترین عبادت یہی ہے کہ اگر جنت البقیع یاد آئے تو ہر شخص زیارت جامعہ پڑھے, اس سے بہتر کوئی عبادت نہیں ہے. امام علی النقی نے اس دور میں اس زیارت کو املا فرمایا. بے ابی انتم, بے ابھی انتم و امی, وہ نفسی و اہلی و مالی, میرے باپ میری ماں میری جان میرا مال آل محمد تم پر قربان.
ذکرکم فی الذاکرین، تمہارا ذکر ذکر کرنے والوں کی زبانوں پر، وہ اسماؤکم فی الاسماء، تمہارے نام سب ناموں میں، وہ اجسادکم فی الاجساد، تمہارے جسد تمام جسدوں میں، وہ ارواحکم فی الارواح، تمہاری روحیں تمام روحوں میں، وہ انفسکم فی النفوس، اور تمہارے نفس تمام نفسوں میں، وہ آثارکم فی الآثار، تمہاری نشانیاں تمام نشانیوں میں، وہ قبورکم فی القبور، اور تمہاری قبریں تمام قبروں میں. معاف کیجئے، بڑے بڑے علماء نے اس ایک جملے پر اپنی ساری قوتوں کو صرف کر دیا، اللہ ماشاء اللہ. یہ جملہ آج تک تو سمجھ میں نہ آ سکا، معصوم کا قول کہ تمہارے جسد تمام جسدوں میں، اور تمہاری روحیں تمام روحوں میں، اور تمہارے نفس تمام نفسوں میں، اور تمہارے آثار تمام آثار میں، اور تمہاری قبریں تمام قبروں میں. میں پھر عرض کروں، الا ماشاء اللہ، جس کو خدا چاہے وہی بتلائے اس کے معنی. میری حد تک تو میں یہی کہہ کے آگے بڑھتا ہوں کہ ہر صاحب ایمان کی قبر میں آل محمد کی قبر، ہر صاحب ایمان کی قبر میں آل محمد کی قبر. اور پھر دل تو ہے ہی ان کی آرام گاہ، دل تو ہے ہی ان کی لہج، ان کا مزار. اور پھر قلوب مومن میں ان کی قبریں ہیں. تو میں نے انجمن ایرانیان میں 2-3 دن پہلے یہ کہا تھا کہ جلا کے میرا نشیمن ہے مضطرب سیاد، کہ دل کے درد میں جو گھر بنا وہ جل نہ سکا. یوں گھر جلا دو، مگر کسی نے اگر اپنے گھر بنائے ہیں ہر ایک کے درد دل میں، تو وہ جل نہیں سکتے، قبروں کو مٹا دو. لیکن اگر وہ قبریں دلوں میں بنی ہوئی ہیں اور صبح و شام سلام ہو رہا ہے، کیا مٹاؤ گے؟ یہی سمجھ کے مٹایا نا قبر کو کہ کوئی سلام کرنے والا نہ رہے، یہی سمجھ کے مٹایا نا قبر کو کہ کوئی سلام کرنے والا نہ رہے. مگر میری شہزادی روح آل محمد، میری شہزادی جان آل محمد، میری شہزادی حقیقت آل محمد، جان رہی تھی کہ میری قبر مٹے گی، جان رہی تھی کہ میری قبر مٹے گی. سلمان حاضر خدمت ہے، شیخ صدوق نے امالی میں، مختلف ہمارے محدثین نے اس روایت کو نقل کیا، میں نے بارہا پڑھا ہے، مجھے بارہا پڑھنا چاہیے، بار بار یاد دلانا چاہیے. جانتی تھی سلمان حاضر خدمت ہیں، ارشاد فرمایا، سلمان میرے دوستوں کو میرے سلام کے بعد یہ کہنا کہ اگر کوئی میرا دوست پریشان ہو تو صبح و شام مجھ پر اور میرے پدر گرامی پر سلام کرے. شیخ صدوق، میرے دوستوں سے کہہ دینا اگر کوئی پریشان ہو صبح و شام مجھ پر اور میرے پدر گرامی پر سلام کرے. سلمان نے پوچھا، شہزادی آپ کی زندگی میں؟ ارشاد فرمایا، حیات میں بھی اور مرنے کے بعد بھی. اتنا تو انتظام کر کے گئی ہیں، قبروں کو مٹا دو. سلام کرنے والے تو ہیں نا، سلام کرنے والے، فرق اتنا ہی کہ وہاں جا کے سلام کرنا ہے. ایک سلام دور سے بھی ہوتا ہے، اور دور سے سلام ہوتا ہے اس عزم کے ساتھ کہ دل میں ہے، یوم محشر سامنے ہے. یوم محشر نہیں، میں یوم محشر ایک زینے کو درمیان سے کم از کم میں تو قطع نہیں کر سکتا، یوم محشر تو اب بھی ہے دور.
नहीं, एक और भी दिन है दरमियान में, एक और भी दिन है, वो भी आएगा जिसको घरवाला कहते हैं, वो भी आएगा। और वो घरवाला आके देखेगा घर कहां कहां से उजड़ा है। वो घरवाला आएगा, देखेगा घर कहां से उजड़ा है, दीवार कहां से गिरी है, दरवाजा कहां से जला है, खबर कहां से टूटी है। घरवाला आएगा, बहुत जल्द आएगा, बहुत जल्द आएगा। मगर जो महशर ही पर एतकाद न रखे, ये गुफ्तगू उसके लिए नहीं, ये गुफ्तगू तुम्हारे सब्र में कुव्वत पैदा करने के लिए कि वो भी आएगा। कारखाने आलम इस तरह से नहीं जाता, इस तरह से नहीं जाता। बहर सूरत मैं खुद इतना थका हुआ हूं कि आपका वक्त ज्यादा नहीं ले सकता। मीर तकी मीर का एक शेर सुनो और याद रखो, देती है तूल बुलबुल क्या शोरिश फुगा को, देती है तूल बुलबुल क्या शोरिश फुगा को, एक नाला हौसले से, एक नाला हौसले से बस है वदाए जा को। एक नाला अगर हौसले से हो जाए, एक आह अगर हौसले से हो जाए, अब भी कायनात मुनकलिब हो सकती है। समझो समझो, एक नाला हौसले से बस वदाए जा को। आवाज आई कोह तूप मूसा, क्या था आज तरीके अमल का, मालिक बस तुझी को ढूंढ रहा था। आवाज आई मूसा मुझको ढूंढो टूटे हुए दिलों में, मुझको ढूंढो उजड़ी हुई कब्रों में, मुझको ढूंढो यतीमों की आहों में, मुझको ढूंढो बेकसों की फरियादों में। इन द कुलूब अल मुनकसिरा, मैं टूटे हुए दिलों के पास हूं मूसा। तो जैसे कि ज़ैद इब्न अली शहीद ने इस्तदलाल किया था कि उन बच्चों से ज्यादा हम मुस्तहक हैं कि हमारी हिफाजत की जाए, उसी तरह से यह इस्तदलाल कवी हो सकता है कि खुदा कहता है कि हम टूटे हुए दिल के पास हैं। तो हमारे दिल टूटे हुए हैं या आले मोहम्मद के दिल टूटे हुए हैं? वहां मिलेगा खुदा, वहां मिलेगा खुदा उन टूटे हुए दिलों में। उधर चलो देखो, हक था दुश्मनों को, गुफ्तगू कुछ अजब करवटें लेती है, हक था दुश्मनों को, इसलिए कि देख रहे थे कि उनकी फिका मुतासिर हो चुकी, उनका कलाम मुतासिर हो चुका, उनके उसूल मुतासिर हो चुके, अहकाम फिक ही सब के सब काबिल गौर बन गए। वो है सादिकैन, इमाम मोहम्मद बाकर, इमाम जाफर सादिक। कैसे पसंद करते थे वो कि इब्ने तीमिया की मुरीदी भी रहे और सादिकैन की कब्रें भी रहे। आग ही तो लगी थी, कहा मिटा दो। आठवीं शव्वाल वो तारीख है कि अगर सलीके से आदमी कुछ सोचे तो कम से कम हसन इब्न अली, सैयदा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाकर और इमाम जाफर सादिक के सवाने हयात मुसलसल बयान हो। यानी कोशिश ये की जाए कि तीसरी से आठवीं या पांचवीं से दसवीं तक मुसलसल ये फिक्र रहे कि सादिक ने किया क्या, इमाम मोहम्मद बाकर का कंट्रीब्यूशन दीन इस्लाम में क्या है, सैयदुस साजदीन के सहीफ़े कामिला में कुव्वत क्या है, इमाम हसन का तर्ज जिंदगी क्या था। इन पर बार बार गुफ्तगू की जरूरत है। और शायद ये भी एक तरीका था मौला की तरफ से जो अता हुआ कि देखो एक तारीख और देते हैं,
ایک تاریخ اور دیتے ہیں تمہاری فکر میں اضافے کے لیے. اب تک کوئی کام نہیں ہوا صادقین پر, کوئی گفتگو نہیں ہوئی کہ کیا کیا ان دو ہستیوں نے, کس طرح سے تدوین کی. ایک ایک مسئلے پر گفتگو کی ضرورت ہے. ایک دریائے زخار, بہر صورت اس ایک تاریخ کے لیے اتنا میٹر اگر اس پر کام کیا جائے کہ یہ سب کی سوان حیات پر گفتگو ہو, اور یہ گفتگو ہو نتیجتاً کہ یہ کیوں ہوا. بظاہر تو یہی کہ ملوکیت یہی چاہتی ہے کہ سب کے سر اس کی چوکھٹ پہ جھکیں. ملوکیت یہ نہیں چاہتی کہ اس کے ہوتے ہوئے کسی کی قبر پر گردن جھک جائے. اور پھر اب یہ چیختے رہو کہ یہ خدا نہیں, یہ چیختے رہو کہ یہ قبر کی پرستش نہیں, یہ چیختے رہو کہ یہ غیر خدا کی بندگی نہیں, کچھ نہیں, کوئی سننے والا نہیں ہے. کہ بس سلام کرتے ہو تو پرستش ہے. ارے یہ کس دنیا میں ہو رہا ہے؟ پہلی جنگ عظیم میں ہزاروں مرنے والے تھے جن کے ناموں کی فہرست نہ بن سکی, جن کی قبروں کا پتہ نہیں چل سکا. تو کیا کیا دنیا کی حکومتوں نے؟ دا ان نون سولجر, وہ سپاہی جس کا نشان نہیں, وہ سپاہی جس سے دنیا واقف نہیں, اس کا ایک نشان بنا دیا. دنیا کے تاجدار, دنیا کے حکمران آج وہاں جا کے پھول چڑھاتے ہیں. کوئی پوچھتا نہیں اس متمدن دنیا میں کہ یہ قبر پرستی تو نہیں؟ وہ کون سا ملک ہے تاریخ تمدن میں جہاں اس ملک کے بانی کی قبر نہ ہو؟ اور وہ کون سے ہیں مہمان جو اس ملک میں آ کر اس بانی کی قبر پر جا کر پھول نہ چڑھاتے ہوں؟ وہ ہندوستان صحیح جہاں لادینیت ہے مگر وہاں بھی کوئی ہے. وہ ایران صحیح کہ جہاں یہ بتلایا جاتا ہے کہ ایک انقلاب کے بعد انقلاب آیا لیکن وہاں بھی ایک قبر ہے. چھوڑیے چھوڑیے, ارے خدا بیزار قوم روس کی, اب وہاں بھی انہوں نے اسٹیلن کا ایک مزار بنا دیا, لینن کا مزار بنا دیا, اپنے مملکت کے بانیوں کی قبریں بنا دی, اور کہا آنے والوں پہلے وہاں بھی احترام کے لیے جاؤ. یعنی کام شروع ہی نہیں ہوتا مہمانوں کا جب تک کہ ان قبروں پر جا کے پھول نہ چڑھائیں. یہ قبر پرستی ہے نہیں, یہ عقل ہے. عقل کہ جس کی وجہ سے یہ دولتیں ملی ہو پہلے اس کو تو سلام کرو. پہلے اس کو تو سلام کرو جس کے صدقے میں دین اسلام ملا, جس کے گھر سے اسلام چلا, جس کے گھر کی وجہ سے دنیا وہی سے مانوس ہوئی. حلال و حرام مذہب کے جس گھر سے سمجھ میں آئے اس کو تو پہلے سلام کرو. مگر عجب تمدن ہے کہ یہی نہ رہے, یہی نہ رہے, اور کوئی ادھر سے گزرے تو پتا چلے کہ ایک میدان سا ہے, کھدی ہوئی قبروں کے نشان ہے. تمدن ہے, تہذیب ہے. میں سمجھتا ہوں کہ تسامح ہو گیا, کچھ بھول ہو گئی, کچھ غلطی ہو گئی, کسی نے غلطی کی اور اب وہ غلطی اب نب نہیں رہی ہے. لیکن ہم نے بھی یہی طے کیا. میرے پاس دوست پوچھ رہے تھے کہ آج کیا ہوتا ہے, میں کہا آؤ میں سناؤں گا کہ کیا ہوتا ہے. یہی ہوتا ہے کہ ایک تازہ روداد غم ہے آل محمد کے گھرانے پر, اور اس کو یاد رکھنے کا یہی ایک طریقہ ہے کہ خاموش یاد کرو, سکوت کے عالم میں یاد کرو, اور یہ سمجھ کے یاد کرو کہ ایک دن وہ بھی تھا زہرا کہ تیرا باپ صبح کو تیرے گھر پر آ کر سلام کرتا.
और ये आवाज दी जाती, अस्सलामु अलैकुम या अहल बैत नबुव्वा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्ज़ा अहल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। शहजादी एक दिन वो भी था, और शहजादी एक दिन ये भी है, मगर शहजादी आप तो हमसे और हमारे बुजुर्गों से, हमारे उलमा से, फुकहा से, अंबिया से, सबसे बेहतर जानती हैं कि मकाम सब्र आपका क्या है। शहजादी हाँ हाँ वही मदीना और वही सलाम करने वाले। शहजादी इन्होंने ये समझ के रोक दिया कि ये सलाम करने वाले यकीनन सलाम नहीं कर सकेंगे, मगर शहजादी इनको नहीं मालूम जमाने हज में इमाम जमाना का वहां होना लाजिम होता है। हर साल हज के मौके पर हदीस सही है कि इमाम जमाना रहते हैं वहां हज के मौके, वो तो अपनी जद्दे माजिदा पर सलाम करते होंगे ना, वो तो सलाम करते होंगे अपनी दादी पर। तो ऐसी सूरत में शहजादी की कब्र मोहताज सलाम नहीं है। अब जो कुछ हो लेकिन हमको तो इसी जुल्म पर गुफ्तगू मकसूद है कि आखिर ये अक्ल है या जहल है, या इस्लाम है या कुफर है, ये हक से नजदीकी है या हक से दूरी है। इसको दुनिया बतला देगी। टूटे टूटे मकान, उजड़े दयार, 5,000 बरस पहले के ताक, दरीचे, मिट्टी के बर्तन, दुनिया इसकी हिफाजत करती है। रखो, आसारे कदीमा है, कहीं कुछ मिल गया तो चले ढूंढते हुए, भाई नूह की कश्ती को ढूंढो कहां है, तूर कहां वाके था। देखो रोमन एम्पायर ने अपने तरक्की के जमाने में किस तरह से अपने खेल के मैदान बनाए थे, देखो एथेंस के मकानात कैसे थे, पोम्पियाई का शोला फशा पहाड़ किस तरह से मुल्कों को तबाह करता था। निशानियों की हिफाजत करो, दुनिया तो इस तरफ जाती है और यहां इससे बढ़कर कोई निशानी हो सकती थी। बानी इस्लाम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, ये मुहम्मद की कब्र, ये उसकी बेटी की कब्र। आप इसको कब्र परस्ती कहते हैं, मैं कहता हूं कब्रों को मिटा देना गोया इंसानियत से दूरी की दलील थी। और हर साल यही बार बार दोहराया जाता है, इस वास्ते नहीं कि कोई इससे वाकिफ हो, आगाह हो, बल्कि इसलिए कि तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे दोस्त, तुम्हारे सुनने वाले ये तो समझ लें कि है क्या आठवीं शव्वाल। जिसको जुल्म कहते हो वो जुल्म क्या है। अल्लाह अकबर, उम्मे रबाब को इसका यकीन था कि मेरा बच्चा दफन हो गया, गुफ्तगू के नहज को समझ रहे हैं आप, बड़ा यकीन था इसलिए कि आंखों के सामने दफन हुआ बच्चा, बाप ने बेटे को दफन किया है, क्या गुजरी होगी कल्बे रबाब पर जब करबला से कूफे जाते हुए अपने नाके पर बैठकर उस मां ने बेटे के सर को नौके नायदा पर देखा। उसको दुनिया कहती है जुल्म, जुल्म। और ये
یہ واقعہ کب کا تھا؟ 61 ہجری کا محرم، محرم کی دسویں، دسویں کی شام، اور اس واقعے سے 50 برس پہلے کیا ہوا تھا؟ کیا دشمنوں کا دستور ہی یہ ہو گیا تھا کہ آل محمد کی قبروں کو کھود ڈالو یا دفن ہونے نہ دو، یا دفن ہو جائیں تو قبروں کو کھودو؟ کیا یہی طریقہ تھا؟ 50 برس پہلے زہرا کو دفن کر کے آئے، اور ایک مرتبہ غلاموں نے کہا، مولا جنت البقیع کے قبرستان میں جو قبریں آپ نے بنا دی، اس کو مدینے والے ہاتھوں میں کدال لیے ہوئے زمین کی نرمی کو تلاش کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں زمین میں قبر کھود کے زمین سے نکال کے لاش کو نماز پڑھیں گے. راوی کہتا ہے کہ امیر المومنین ذوالفقار کو ہاتھ میں لیے ہوئے اور اس کو گھسیٹتے ہوئے جس سے زمین پر خط پڑ رہا تھا، ابا کو کاندھے پر اس طرح سے آپ نے ڈال لیا تھا کہ ابا کا ایک گوشہ کاندھے پر تھا اور کچھ حصہ زمین پر تھا. غصے کے عالم میں جنت البقیع کے قبرستان میں پہنچے اور کہا، سنو، گھر جلا میں نے صبر کیا. درد کے عالم میں زہرا تڑپی، میں نے صبر کیا. اور اب یہ کہتا ہوں کہ اگر کسی نے زہرا کی قبر کو کھودنے کی کوشش کی تو مدینہ کی گلیوں میں لہو کی ندیاں بہ جائیں گی. لوگ سمجھ گئے، دنیا سمجھ گئی کہ فاتح خیبر کو جلال آیا، دنیا سمجھ گئی کہ علی ابن ابی طالب کو جلال آیا، ابو طالب کے لال کو جلال آیا. سب لوگ معافی مانگ کے اپنے اپنے گھروں کو واپس ہو گئے. آؤ نا مولا، اب آؤ، اب دیکھو نا مولا. بس مجھے اس سے زیادہ کچھ نہیں عرض کرنا ہے. دلوں میں اس داغ کو لیے رہو، بچوں کو انہی کی محبت پر تربیت کرتے رہو. زہرا کا غم فراواں ہے، زہرا کا داغ قیامت تک رہے گا قلب مومن پر. حفاظت کرو اس غم کی. اسی طرح سے ہر سال 8ویں شوال کی تاریخ آتی رہے گی، اور اسی طرح سے ہم اعلان غم کرتے رہیں گے. سنو سنو مظلوم، اگر اجتماعی طور پر قوم کو یہ احساس ہو کہ وہ صابر ہے تو اس میں نظم بھی ہو، ضبط بھی ہو، سکون بھی ہو، اور وقار بھی ہو، اور دنیا یہ جان لے کہ یہ وہ ہیں کہ جعفر ابن محمد نے جن کی تربیت کی ہے، جعفر ابن محمد نے جن کی تربیت کی ہے. اکیلی قبر نہیں ہے زہرا کی، حسن ابن علی بھی ہیں، امام زین العابدین بھی ہیں، امام محمد باقر بھی ہیں، امام جعفر صادق بھی ہیں. ارے کوئی ان سے پوچھے کہ جس امام کو کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام زنجیروں میں اسیر کر کے لے گئے، کیا اس کے لیے بھی اس کی ضرورت تھی کہ اس کی قبر کھود دی جائے؟ جس حسن کو زہر کا جام دیا، کیا اس کے لیے ضرورت تھی؟ جس باقر اور جس صادق کو زہر دے کے شہید کیا، کیا اس کے لیے ضرورت تھی کہ نشان قبر نہ رہے؟
بس اور کچھ نہیں، فرزند رسول، امام منتظر، نظر کی ہچکی میں پوشیدہ، ابھی تک راز ہے، آنے والے جلدہ، یہ آخری آواز